انتہائی واجب الاحترام ذویل احتشام ذی وقار محترم معزز سامعین خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تعالیٰ نے تین طرح کی مخلوقیں پیدا فرمائی ہیں۔ ایک مخلوق ایسی جس کو عقل و شعور کی دولت عطا کی گئی لیکن شہوات نہیں دی گئی، دوسری مخلوق جس کو شہوات دی گئی لیکن چراغ عقل و شعور سے بہراور نہیں کیا گیا، تیسری مخلوق ایسی ہے جس کو عقل بھی دی گئی ہے اور شہوات کی آزمائش میں بھی جکڑا گیا ہے۔ جس مخلوق کو عقل و شعور عطا کیے گئے شہوات نہیں دی گئیں وہ فرشتے ہیں، جس مخلوق کو شہوات دی گئیں اور عقل و شعور کی دولت سے مالا مال نہیں کیا گیا وہ چوپائے ہیں، بہائم ہیں، حشرات الارض ہیں، پرندے ہیں، اور جس مخلوق کو عقل و شعور کی دولت بھی دی گئی اور شہوات کی آزمائش میں بھی ڈالا گیا وہ حضرت انسان ہے۔ عقل و شعور کا چراغ بھی دیا گیا اور اس کو آزمائش کی بھٹی میں بھی ڈال دیا گیا، اس کی فطرت میں نور بھی رکھ دیا گیا اور برائی کی طرف رجحان بھی اس کی فطرت کے اندر موجود ہے۔ اگر یہ نیکی کرتا ہے تو اپنے رب کا فرما بردار بندہ بنتا ہے اور اللہ اس پہ راضی ہوتا ہے، اور اگر گناہ کرتا ہے تو گناہ اللہ کے قہر و غضب کا سبب ہے۔ چونکہ اس کی فطرت کے اندر گناہ کرنا بھی ہے تو پھر کیسے ممکن ہے کہ اس سے گناہ سرزد نہ ہو؟ تو اگر کوئی گناہ کر بیٹھتا ہے اس کو ایک خوبصورت راستہ دیا گیا کہ اس نے جو بھی کیا ہے ہو گیا، اس سے اب اپنے دستے دعا کو اٹھائے اور اپنے مالک کے حضور حاضر ہو جائے، عرض کرے مالک نادانی اور جہالت کی وجہ سے مجھ سے یہ گناہ سرزد ہو گیا، میں تیری بارگاہ میں حاضر ہوں۔ اللہ تعالیٰ پھر یہ نہیں دیکھتا کہ اس کے گناہ کتنے ہیں، یہ دیکھتا ہے کہ یہ آیا ہے میری چوکھٹ پہ، اور اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے سارے گناہوں کو معاف فرما دیتا۔ جو صغیرہ گناہ ہیں وہ تو ساتھ ساتھ مٹتے رہتے ہیں، ہم نماز پڑھتے ہیں، وضو کرتے ہیں، نیک اعمال کرتے ہیں تو صغیرہ گناہ مٹ جاتے ہیں، بلکہ ایک روایت میں آتا ہے جب کوئی شخص گناہ کرتا ہے تو فرشتہ اس گناہ کو لکھتا ہے حتیٰ کہ پانچ گناہ وہ کر لیتا ہے، تو فرشتہ پانچ گناہ لکھ لیتا ہے پھر وہ نیکی کرتا ہے، تو جو نیکی والا فرشتہ ہے وہ گناہ لکھنے والے فرشتے کو کہتا ہے آؤ سودا کر لیں، وہ کہتا ہے کیا سودا؟ تو وہ کہتا ہے کہ جب کوئی ایک نیکی کرے تو دس نیکیاں میں نے لکھنی ہیں، میں دس نہیں لکھتا پانچ لکھتا ہوں، تو پانچ گناہ مٹا دے۔ تو وہ برائیاں لکھنے والا فرشتہ پانچ گناہ مٹا دیتا ہے اور یہ پانچ نیکیاں لکھ دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ مومن کا معاملہ یوں ہی صاف فرماتا رہتا ہے۔ کتنی کرم نوازی ہے اپنے بندے پہ اس کی، اگر اس کے در پہ آئے اپنی جھولی پھیلائے، اس کے گناہ جتنے مرضی زیادہ ہوں، جس طرح کے ایک شخص حضور کی خدمت میں حاضر ہوا تو اس نے کہا میں بہت بڑا گناہ گار ہوں، تو حضور فرمایا تیرے گناہ سمندر کی جھاگ سے بھی زیادہ ہیں، تو اس نے کہا ہاں زیادہ ہیں، کہا زمین و آسمان سے بھی زیادہ ہیں، کہا ہاں زیادہ ہیں، پھر حضور نے فرمایا کیا تیرے گناہ اللہ کی رحمت سے بھی زیادہ ہیں؟ اس نے کہا نہیں، تو اس کو مجدہ رحمت دیا گیا۔ تو اس کے حضور اگر کوئی جھولی پھیلاتا ہوا آ جائے تو اس جھولی کو خالی نہیں رکھا جاتا، مالک کے در پہ آنے والا اس کی رحمتوں کا حقدار ٹھہرتا۔ ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبہ نصوحا، اے ایمان والو اللہ کے حضور توبہ کرو۔ کون سی توبہ؟ توبہ نصوحا۔ اب توبہ نصوحا کیا ہے؟ مفسرین کے اس پر 22-23 اقوال موجود ہیں۔
لیکن حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ حضور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آقا کریم کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوا، اس نے عرض کی مت توبۃ النسو، حضور توبۃ النسو کیا ہے؟ تو آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ان یندم العبد علی الذنب الذی اصاب فیعتذر الی اللہ تعالی ثم لا یعود الیہ کما لا یعود اللبن الی الدرع. فرمایا کہ توبہ نسو یہ ہے کہ انسان جب گناہ کر بیٹھے تو اللہ کے حضور اس کی معذرت پیش کرے، اور دوبارہ گناہ کی طرف اس کے لیے پلٹنا اتنا ہی مشکل ہو جس طرح کے تھنوں سے نکلا ہوا دودھ واپس کرنا مشکل ہوتا. تو اگر کسی شخص کی یہ کیفیت ہو جائے تو وہ توبۃ النسو کے مقام پہ فائز المرام ہے. حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ تشریف فرما تھے کہ ایک عربی آیا، اس نے استغفار طلب کرتے ہوئے کہا اللہم انی استغفرک و اتوب الیک، اے اللہ میں تیری بارگاہ میں استغفار طلب کرتا ہوں اور تجھ سے رجوع کرتا ہوں. حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا جھوٹوں والی توبہ نہ کرو. عرض کی کہ یہ جھوٹوں والی توبہ ہے؟ فرمایا ہاں، زبان سے استغفار استغفار پڑھنا لیکن استغفار دل میں نہ اترے. ایک حدیث شریف کے الفاظ ہیں التائب من الذنب کما لا ذنب له والمستغفر من الذنب وهو مقيم عليه كالمستهزئ بربه. گناہ سے توبہ کرنے والا ایسا ہے جس طرح اس نے گناہ کیا ہوا ہی نہیں، اور استغفار کرنے والا اور گناہ کے اوپر وہ جمع ہوا ہے لیکن گناہ نہیں چھوڑتا اور استغفار کیا جا رہا ہے، فرمایا وہ ایسا ہے جس طرح اپنے رب سے مذاق کر رہا ہے. تو توبہ کی حقیقت تو یہ ہے کہ انسان عزم مصمم کرے کہ دوبارہ میں یہ گناہ نہیں کروں گا. جس طرح تھنوں میں دودھ کو واپس کرنا مشکل ہوتا ہے، اس طرح اس کا گناہ کی طرف لوٹنا مشکل ہو. تو حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ سچوں والی توبہ کر، جھوٹوں والی توبہ نہ کر. اس نے عرض کی حضور آپ بتائیں سچوں والی توبہ کیا ہے؟ تو حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا سچوں کی توبہ کی 6 شرائط ہیں. پہلی شرط یہ ہے کہ گناہ پر ندامت اختیار کی جائے، جو سابق گناہ کیے ہیں اس پہ شرمندگی ہو. اور ایک روایت میں آتا ہے حقیقت توبہ تے ان ندم، توبہ کی حقیقت شرمندگی ہی ہے. جب بندہ شرمندہ ہو جائے تو یہ توبہ کا روپ ہے اور یہ توبہ کا انداز ہے. تو کہا پہلی چیز سابقہ گناہوں سے توبہ کر، دوسری بات جو فرائض رہ گئے ہیں ان کی قضا کر. توبہ کرنے سے پچھلی نمازیں اور جو فرائض اور روزے رہ گئے ہیں وہ معاف نہیں ہو جاتے، بلکہ توبہ تو اس بات کی ہے کہ جو وقت پہ میں نہیں پڑھ سکا اے اللہ وہ مجھے معاف کر دے، آئندہ میں وعدہ کرتا ہوں کہ جو میرے ذمے قرض ہے میں اس کو ادا کروں گا اور نمازیں روزے اور دیگر جو تیرے حقوق ہیں میں ان کو ادا کروں گا. تو فرائض جو رہ گئے ہیں ان کی قضا کرے. تیسری شرط کسی کا قرض دینا ہو تو اس کو ادا کرے. چوتھی شرط کسی کے ساتھ جھگڑا کیا ہوا ہو تو اس سے معذرت کرے. پانچویں شرط جس طرح توبہ سے قبل گناہ کر کر کے اپنے نفس کو موٹا کیا اور قوی اور طاقتور بنایا، اب توبہ کا حق یہ ہے کہ تو اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کر کے نفس کو ایسے ہی کمزور کر اسے رگڑا دے. اور چھٹی شرط یہ ہے کہ آئندہ گناہ نہ کرنے کا عزم مصمم کر لے. کہا اگر یہ 6 شرطیں تیری توبہ کے اندر موجود ہیں تو وہ تو سچا توبہ کرنے والا ہے، ورنہ تو زبان سے استغفار پڑھنے والا ہے، تیری توبہ سچی نہیں ہے. تو توبہ سچی یہی ہے کہ انسان خلوص کے ساتھ ان شرائط کے ساتھ اللہ کے حضور رجوع لائے. اور جب بندہ اللہ کے حضور رجوع لے آتا ہے تو پھر اس کے گناہ جتنے مرضی ہوں
اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے. آپ نے بنی اسرائیل کے اس شخص کا قصہ سنا ہوگا, کتب صحاح میں موجود ہے, بخاری و مسلم میں موجود ہے, کہ جس نے 99 قتل کیے تھے اور پھر اس کے دل میں احساس جاگا کہ میں بڑا ظلم کر بیٹھا ہوں. اس وقت کے ایک راہب کے پاس گیا جو عبادت گزار تھا, اس کو جا کے کہا میں 99 اشخاص کا قاتل ہوں, اب توبہ کے لیے دل میں آرزو پیدا ہوئی ہے, بتاؤ میرا رب مجھے معاف کر دے گا؟ تو اس نے کہا نہیں نہیں, اتنے قتل اور معافی یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ چونکہ وہ خشک ظاہر تھا, علم کے نور سے مالا مال نہیں تھا. اس نے کہا نہ معافی نہیں ہے. اس نے کہا جب معافی نہیں ہے تو پھر 99 کیا اور 100 کیا؟ اس نے اس کو بھی قتل کر دیا, اور حدیث میں آتا ہے 100 کی تعداد پوری ہو گئی. لیکن دل میں جو امنگ پیدا ہوئی تھی, تڑپ تھی, وہ بدستور موجود تھی, وہ اس کو چین سے نہیں بیٹھنے دے رہی تھی. پھر کسی کے پاس گیا, مجھے بتاؤ میں توبہ کرنا چاہتا ہوں, کوئی راستہ بتاؤ. کسی نے کہا فلاں بستی میں اللہ کے کچھ بندے رہتے ہیں, تو جا ان کے پاس چلا جا اور ان کے ساتھ مل کے عبادت کر, اللہ تیرے گناہوں کو معاف فرما دے گا. جہاں اللہ والے ہوں وہاں اللہ کی رحمتیں برستی ہیں, اور اہل اللہ کے قریب جا کے توبہ کریں تو توبہ جلد قبول ہوتی ہے. ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ میں جا رہا تھا بازار میں تو ایک شرابی نالی میں گرا ہوا تھا, مجھے ترس آیا, میں نے شفاف پانی منگوایا اور اس کو نالی سے اٹھوا کر اس کا منہ دھویا. انسان ہے اور یہ گندی نالی کے اندر گرا ہوا ہے اور گندا پانی اس کے منہ سے لگ لگ کے گزر رہا ہے, مجھے ترس آیا اس پر, میں نے اس کا منہ دھو دیا. پھر میں چلا گیا. تہجد کے وقت جب میں مسجد میں گیا تو کیا دیکھتا ہوں کہ وہ شرابی مصلی پہ کھڑا ہے. میں نے کہا مالک یہ شرابی اور میں اس کو مصلی پہ دیکھ رہا ہوں؟ کہا میرے بندے تو نے اس کا منہ دھو دیا تھا, میں نے اس کا دل دھو دیا. تو اللہ کے حضور جب بندے اس کے بندوں کی وساطت سے آتے ہیں تو پھر کرم اور دوبالا ہو جاتا ہے. تو توبہ میں اہل اللہ کی صحبت کی بڑی اہمیت ہے. تو وہ بندہ جس نے 99 اشخاص کا قتل کیا تھا, وہ اللہ والوں کی بستی کی سمت چل پڑا. ابھی کچھ فاصلہ طے ہوا تھا کہ موت کا وقت مقرر ہے, موت آ گئی, جنت کے فرشتے بھی آ گئے, جہنم والے فرشتے بھی آ گئے. دونوں کا تقاضا تھا کہ یہ ہمارا ہے. جنتیوں کی دلیل یہ تھی کہ توبہ کرنے جا رہا ہے, جہنمی کہتے تھے کہ ابھی پہنچا نہیں ہے, ابھی اس نے توبہ کی نہیں ہے, ابھی تو محض ارادہ اور عزم ہے, 100 اشخاص کا قاتل ہے, ہم ان بدبودار ٹاٹوں میں لپیٹ کر اس کی روح کو سجین میں لے جائیں گے. جب دونوں فرشتوں کا باہمی تکرار ہوا تو اللہ تعالیٰ نے ایک تیسرے فرشتے کو بطور فیصل ان میں بھیجا اور فرمایا کہ یہ جو فیصلہ کرے اسے قبول کر لینا. تو اس نے فیصلہ کیا کہ زمین کو ماپ لو, اگر آگے زیادہ ہوئی تو پھر اس کو جہنم والے لے جائیں, اور اگر پیچھے زیادہ ہے, زیادہ فاصلہ کرایا ہے اور اللہ والوں کی بستی کے زیادہ قریب ہے تو پھر جنت والے فرشتے لے جائیں. اور جب فاصلے ماپے گئے تو آگے کا فاصلہ زیادہ تھا, پیچھے فاصلہ جو ہے ابھی تھوڑا طے ہوا تھا, لیکن اللہ تعالیٰ نے زمین کو حکم دیا آگے سے سمٹ جا, پیچھے سے پھیل جا. اس طرح زمین آگے سے سمٹ گئی اور پیچھے سے پھیل گئی, اس کو جنت کے فرشتوں کے سپرد کر دیا گیا. اور ایک روایت کے لفظ ہیں کہ جب وہ گرا, موت آئی, روح قبض ہونے لگی تو گرا, تو اس کو اتنا اشتیاق تھا اللہ والوں کی بستی کے قریب پہنچ کا, اللہ والوں کے پاس جا کر توبہ کرنے کا, کہ وہ مرتے مرتے بھی اپنے آپ کو گھسیٹ کے آگے کرتا رہا, اور وہ ایک بالشت اپنے سینے سے اپنے آپ کو گھسیٹ کے اس نے آگے کیا, اور جب اس کا فاصلہ ماپا گیا تو وہی ایک بالشت تھی جو اللہ والوں کی بستی کے زیادہ قریب تھا. تو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اس کی مغفرت فرما دی. تو اس کے حضور کتنا بڑا گناہگار کیوں نہ ہو, وہ بخش دیتا ہے. کہتا ہے کون ہے جو میرے علاوہ گناہوں کو بخشے گا؟ وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ, کہا اللہ کے علاوہ کون ہے جو بخشے گا؟ کوئی ہے بھی تو نہیں نا جس کی چوکھٹ پہ جائیں. ایک بوڑھا حج کو جا رہا تھا, ایک نوجوان نے کہا مجھے بھی ساتھ لے چلو, اس نے کہا آ جاؤ. لیکن جب عرفات میں پہنچے
بوڑھے نے آواز لگائی لبیک اللہم لبیک، آگے سے آواز آئی لا لبیک، تیری کوئی حاضری قبول نہیں. تو وہ پھر بھی آواز لگا رہا ہے لبیک اللہم لبیک. جوان نے کہا بابا جی سنا نہیں کیا جواب مل رہا ہے؟ کہا آج سے نہیں سن رہا، 70 سال سے سن رہا، 70 سال ہو گئے آتے، میں کہتا ہوں لبیک جواب آتا ہے لا لبیک. تو کہا بابا 70 سال ہو گئے یہ آواز سنتے ہو اور پھر بھی آتے ہو. کہا جوان اس در پہ نہ آؤں تو بتاؤ کس در پہ جاؤں، اگر نہ آؤں گا تو کہاں جاؤں گا، اور تو کوئی چوکھٹ ہے ہی نہیں، یہی تو در ہے. تو جب اس بوڑھے نے یہ بات کہی اللہ کی رحمت کو جوش آیا، کہا تیری پچھلی 70 حاضریاں بھی قبول اور آج کی حاضری بھی قبول. تو جو بندہ اس کے حضور حاضر ہوتا ہے اللہ رحمتوں سے اس کو ڈھانپ لیتا ہے. کہا کون ہے جو اس کے علاوہ گناہوں کو بخشے گا؟ جب بندہ اللہ کے حضور اپنی معذرت لے کر آتا ہے، حدیث شریف میں آتا ہے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے میرے بندے کو یقین ہے کہ میرے علاوہ اس کی کوئی اور مغفرت کرنے والا نہیں. اللہ اکبر، آؤ تو صحیح، ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے کوئی راہ روے منزل ہی نہیں، کوئی آئے تو صحیح، کوئی ہاتھ پھیلائے تو صحیح، اس کے حضور آواز لگائے تو صحیح، وہ تو چاہتا ہے. حدیث شریف میں آتا ہے فرمایا کہ بندہ سفر پہ جا رہا ہے اور بے آب ہو گیا صحرا میں، اس کے اونٹ پر ہی اس کا توشہ ہے اور اس کا پانی اونٹ پر ہی ہے. راستے میں ایک شجر سایہ دار ملا اور وہ بندہ اونٹ کو وہاں کھڑا کر کے باندھ کے خود سستانے کے لیے دوپہر کاٹنے کے لیے لیٹ گیا. اچانک اس کی آنکھ کھلی تو کیا دیکھتا ہے، اونٹ موجود نہیں ہے. صحراؤں میں اگر اونٹ گم گیا اور تو کہیں پانی ملے گا نہیں تو سیدھی سادھی موت ہے. وہ دائیں بائیں ڈھونڈتا ہے، تلاش کرتا ہے، لیکن اونٹ نظر نہیں آتا. وہ دوبارہ اس کے تنے سے ٹیک لگا کے بیٹھ جاتا ہے موت کے انتظار میں، کہ اسی اثنا میں اس کی آنکھ لگ جاتی ہے. پھر آنکھ کھلتی ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ اونٹ ما ساز و سامان کے سامنے کھڑا ہے. پھر بتائیے وہ بندہ کتنا خوش ہوتا ہے اور خوشی میں کہتا ہے اللہم انت عبدی و انا ربک، اے اللہ میں تیرا رب اور تو میرا بندہ. کہنا تو اس کو یہ چاہیے تھا کہ اے اللہ میں تیرا بندہ اور تو میرا رب، لیکن اس کو خوشی اتنی ہوئی. وہ کیا، کسی نے کہا تھا کہ کسی کے آنے سے ایسے ہوش اڑے ساقی کے، شراب سیخ پہ ڈالی اور بوتل میں کباب، الٹ گیا نا، خوشی اتنی ہو گئی، ہم اتنے خوش ہوئے کہ پریشان نظر آئے. تو ایسی حالت بھی ہو جاتی ہے بعض اوقات. تو اس نے اس قدر خوشی اور مسرت کے عالم کے اندر کہا اللہم انت عبدی، اے اللہ تو میرا بندہ، و انا ربک اور میں تیرا رب. یہ اس کی خوشی کا انداز ہے، شدت فرحت ہے جس کو حضور نے بیان فرمایا. فرمایا صحابہ بتاؤ اس کو کتنی خوشی ہوئی؟ عرض کی حضور بڑی خوشی ہوئی. فرمایا جب کوئی بندہ توبہ کے لیے اللہ کے در پہ لوٹ آتا ہے اللہ اس سے بھی زیادہ خوش ہوتا ہے. اور ایک حدیث میں فرمایا کہ کوئی بندہ پیاس میں مر رہا ہو، اچانک وہ پانی کے گھاٹ کو دیکھ لے، تو پانی پر پہنچ کر گھاٹ کو دیکھ کر اسے کتنی خوشی ہوتی ہے، جب کوئی بندہ توبہ کے لیے اس کے در پہ آتا ہے اس سے بھی زیادہ خوش ہوتا ہے. تو وہ کہتا ہے آؤ میرے در پہ، میری رحمت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں. بندہ دھکے سے جہنم میں چھلانگے لگاتا پھرتا ہے، لیکن وہ کہتا ہے نہیں نہیں، آؤ ایک مرتبہ تم بخشش مانگ لو، میں تمہارے سارے گناہوں کو معاف کر دوں گا. اللہ اکبر اللہ اکبر. اب جو گناہ سے توبہ ہے اس کے بھی کئی درجے ہیں. کچھ لوگ تو ایسے ہوتے ہیں کہ جب ان کا راز فاش ہو جاتا ہے تو شرمندے ہو کے توبہ کرتے ہیں. بجلی چوری کرتا پکڑا گیا، اب کہتا ہے یا اللہ میری توبہ، یہ توبہ نہیں ہے، یہ اپنی شرمندگی پر ایک اظہار ہے بس، یہ توبہ نہیں ہے. اور حضرت ذنون مصری فرماتے ہیں کہ کچھ لوگ آخرت میں گناہ کی جو سزا ہے اس سے بچنے کے لیے توبہ کرتے ہیں، یہ توبہ بھی محمود ہے. لیکن فرمایا جو خواص ہیں وہ اللہ سے حیا کی وجہ سے توبہ کرتے ہیں. اور ایک روایت میں آتا ہے کہ حضور تشریف فرما تھے، ایک حبشی آیا، اس نے عرض کی حضور میں بڑے گناہ کرتا رہا ہوں، کیا میرا اللہ مجھے معاف کر دے گا؟ فرمایا ہاں توبہ کرو اللہ معاف کر دے گا. وہ چلا گیا، تھوڑی دیر کے بعد پھر آ گیا،
اور پھر عرض کرنے لگا، حضور جو میں گناہ کرتا رہا ہوں کیا میرا اللہ اسے دیکھتا تھا؟ فرمایا ہاں اللہ دیکھتا تھا، اس نے چیخ ماری اور مر گیا۔ تو حیا کی وجہ سے انسان توبہ کرے، یہ توبہ کا ایک اعلیٰ مرتبہ اور اعلیٰ مقام ہے۔ جب انسان گناہ کرتا ہے تو حدیث شریف میں آتا ہے کہ چار گواہیاں پیدا ہو جاتی ہیں، جب کوئی بھی گناہ کرتا ہے تو چار اس کے گواہ بن جاتے ہیں۔ ایک تو زمین، جس زمین پہ وہ گناہ کرتا ہے، یوم یزن تحدث اخبارہ، اللہ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کل قیامت کے دن زمین خبریں بیان کرے گی، زمین ساری کہانی سامنے رکھ دے گی۔ اللہ اکبر، یوم تبل السرائر فما له من قوة ولا ناصر، اس دن سارے راز کھول دیے جائیں گے، ہر شے تشتہ زبام ہو جائے گی۔ ایک تو زمین گواہ بن جاتی ہے، دوسرا وہ فرشتے جو لکھنے والے ہیں، کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون، جو تم کرتے ہو معزز فرشتے اس کو لکھ لیتے ہیں، ان کی بھی گواہی بن جاتی ہے۔ تیسرا وائز الصحف نشرت، وہ صحیفے جن کے اوپر اعمال لکھے جاتے ہیں وہ ہمارے گناہوں کے گواہ بن جاتے ہیں۔ اور چوتھا اللہ اکبر اعضائے بدنی، الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم، کہا اس دن منہ پر مہریں لگا دی جائیں گے، ہاتھ بولیں گے، انسان کے اعضائے بدنی بولیں گے۔ تو یہ چوتھے گواہ انسان کے اپنے بدن کے اعضاء۔ تو جب گناہ کیا تو چار گواہ بن گئے، زمین، اعضائے بدنیاں، فرشتے اور وہ صحیفے جن صحائف کے اندر گناہ لکھا گیا ہے۔ لیکن جب بندہ توبہ کرتا ہے، حدیث میں آتا ہے اذا تاب العبد انسى الله الحفظة ذنوبه وانسى ذلك جوارحه ومعالمه من الارض حتى يلقى الله وليس عليه شاهد من الله بذنب، اور اگر توبہ کر لیتا ہے تو پھر اعضاء بھی بھول جاتے ہیں، فرشتے بھی بھول جاتے ہیں، نامہ اعمال بھی بھول جاتا ہے، حتیٰ کہ اللہ کے حضور اس کے گناہ کی گواہی دینے والا کوئی بھی موجود نہیں ہوتا۔ بعض صوفیاء اور بزرگوں نے کہا ہے کہ توبہ کی قبولیت یہ ہے کہ انسان اپنے گناہوں کو خود بھی بھول جائے، اور بعض نے کہا کہ نہیں، ان کو یاد رکھے، چونکہ یاد رکھنا اس کو توبہ کا تکرار دیتا رہے گا۔ ایک بزرگ سے کسی نے پوچھا کہ گناہ کیا ہے اور توبہ کیا ہے، وہ کہنے لگے ایک گناہ کیا تھا، 70 سال ہو گئے اس کی توبہ کر رہا۔ جب جوان جوانی میں توبہ کرتا ہے تو حدیث شریف میں آتا ہے کہ ان اللہ یحب الشاب التائب، اللہ تعالیٰ جو جوان جوانی میں توبہ کرتا ہے اس کو بہت زیادہ پسند فرماتا ہے۔ اور ایک روایت کے لفظ ہیں کہ جوانی میں توبہ کرنے والے سے بڑھ کر اللہ کا محبوب کوئی نہیں، اور بڑھاپے میں گناہوں پر اصرار کرنے والے سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کا مبغوث کوئی نہیں ہے۔ سب سے زیادہ ناراض اللہ اس بندے پہ ہوتا ہے جو بڑھاپے کے باوجود بھی گناہ نہیں چھوڑتا، اور سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ خوش اس بندے پہ ہوتا ہے جو جوانی کے اندر توبہ کرتا ہے۔ اور ایک روایت میں آتا ہے جب جوان توبہ کرتا ہے تو اللہ کا عرش خوشی سے جھوم اٹھتا ہے۔ اور ایک روایت کے لفظ ہیں وشاب النشا فی عبادت اللہ، وہ جوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزرے۔ فرمایا کل قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہیں ہوگا، اللہ اس شخص کو اپنے عرش کا ٹھنڈا سایہ نصیب فرمائے گا۔ آؤ اس کے در پہ آؤ، توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ حضور نے ارشاد فرمایا جتنی دیر تک سورج مغرب سے طلوع نہیں ہوتا توبہ کا دروازہ کھلا رہے گا۔ اللہ کے حضور گڑ گڑاؤ، اپنے گناہوں کی معافی مانگو۔ دو قطرے ایسے ہیں جو رائے گا نہیں جاتے اور اللہ کے بڑے محبوب ہیں، ایک وہ قطرہ جو خوف خدا سے آنکھوں سے ٹپکتا ہے، اور حدیث میں آتا ہے گناہگار کی آنکھ کا پانی اللہ کے غصے کی آگ کو ٹھنڈا کر دیتا ہے، اور دوسرا وہ قطرہ جو اللہ کے راستے کے اندر بہتا ہے، خون کا وہ قطرہ اللہ کو بہت زیادہ محبوب ہے۔ تو وہ آنکھ جو اللہ کے خوف میں روتی ہے، جس کو اللہ کے خوف نے رلا دیا، لا خیر فی عین لا تبکی من خشیت اللہ، اس آنکھ میں کوئی بھلائی نہیں ہے جو اللہ کے خوف میں روتی نہیں۔ اور وہ آنکھ جو اللہ کے خوف میں روتی ہے، حدیث میں آتا ہے اگر کوئی شخص خوف خدا میں
رویا اور اس کی آنکھ کے جو بال ہیں پلکوں کے ان میں سے ایک بال کی جڑ بھی بھیگ گئی. قیامت کے دن اگر اس شخص کو جہنم کا حکم ہوا تو وہ بال کھڑا ہو جائے گا, عرض کرے گا یا اللہ یا مجھے نکال لے یا اسے جنت عطا کر دے. اور اللہ اس بال کو تو نہیں نکالے گا لیکن جس کا بال ہوا اس کو اللہ جنت کا مسافر بنا دے گا. اور ایک حدیث میں آتا ہے جس شخص کی آنکھوں سے خوف خدا کی وجہ سے مکھی کے سر کے برابر پانی نکل آیا اللہ اس کو قیامت کے دن بخش دے گا, اس کی مغفرت فرما دے گا. تو اس کی یاد میں رو کر توبہ کرنا, اپنے گناہوں پر ندامت ہو اور پھر آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے تو اللہ کو وہ بندہ بڑا ہی پسند آتا ہے. رونے والی آنکھ کو اللہ بہت زیادہ پسند کرتا ہے. میرے بزرگ فرمایا کرتے ہیں کہ ایک بزرگ تھے پرانے دور میں, ان کی طبیعت کے اندر سخا کوٹ کوٹ کے بھری تھی اور آدھا فقر خدمت خلق اور سخاوت ہے. جس کی طبیعت کے اندر سخا نہیں ہے, جس کی طبیعت کے اندر جو ہے وہ وسعت نہیں ہے, وہ فقیر نہیں ہو سکتا. تو وہ جو بھی مہمان آتے ان کو لٹاتے, ان کو کھانا کھلاتے, حتیٰ کہ قرض اٹھا کر ان کو کھلا دیتے. جب ان کا وقت آخر آ گیا تو بڑے لوگوں کا قرض دینا تھا, انہوں نے سمجھا بابا جی تو جا رہے ہیں, بعد میں قرض کون دے گا, تقاضا کرنے کے لیے آ بیٹھے. بابا جی کا آخری وقت ہے, وہ قرض مانگ رہے. بابا جی کو یہ فکر ہے کہ یہ میرے مہمان آئے ہیں اور میرے پاس کھلانے کے لیے کچھ نہیں. ایک چھوٹا سا بچہ تھالی کے اندر کوئی چیز رکھ کے بیچ رہا تھا, آواز دی اور گزرنے لگا. خادم کو کہا کہ بچے کو بلاؤ. بلایا, کہا بیٹا میرے ان مہمانوں کو کھلا دو. بچے نے تو شکریہ ادا کیا کہ میں سارے دن میں یہ سامان بیچنا تھا, میرا فوراً بک گیا. اس نے سارا سامان کھلا دیا اور بابا جی سے کہا کہ پیسے. انہوں نے کہا بیٹھ جاؤ. بیٹا بیٹھ گیا. دو چار پانچ منٹ گزرے تو اس نے پھر اٹھ کے کہا بابا جی پیسے. کہا بیٹھ جاؤ, جب ان کو ملیں گے تو تجھے بھی ملیں گے, یہ بھی سارے قرض خواہ ہیں. بچے نے رونا شروع کر دیا. بچہ رویا, رحمت ازدی کو جوش آ گیا. کوئی بندہ سیلی لے کر اشرفیوں کی بزرگوں کے پاس نذرانہ لیے حاضر ہوا, انہوں نے سب کا قرضہ ادا کر دیا, بچے کو بھی دے دیا. تو جو لوگ تقاضا کرنے آئے تھے انہوں نے کہا ہم اتنی دیر سے بیٹھے تھے اور یہ بچہ فوراً آیا اور لے کے چلا گیا. تو وہ بزرگ فرمانے لگے تم میں سے پہلے کوئی رونے والا نہیں, یہ رونے والا آیا اس کے صدقے سے باقیوں کا بھی کام بن گیا. تو جب بندہ اس کے حضور اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہے اللہ تعالیٰ جل شانہ اس کی آنکھ سے ٹپکتے ہوئے آنسو کا صدقہ, آنسو کا قطرہ زمین پر بعد میں گرتا ہے, اللہ بندے کے گناہوں کو پہلے بخش دیتا ہے. حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اپنی توبہ کا واقعہ, فرماتے ہیں کہ میں امیر کبیر شخص تھا اور بصرہ کے بازاروں کے اندر دکھی پریشان لوگوں کی مدد کے لیے بھی نکلتا تھا. ایک دن میں بازار میں جا رہا تھا کہ ایک خاتون مجھ کو نظر آئی, اتنی خوبصورت جیسے چاند کا ٹکڑا ہو. میں نے مسلسل اس کی طرف دیکھنا شروع کر دیا. اس نے کہا اما تستحی, تجھے حیا نہیں آتی مجھے دیکھے جا رہے؟ کہتے میں نے کہا ممن, کس سے حیا کر؟ تو اس عورت نے کہا فَمَنْ يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْآَيُنِ وَمَا تُخْفِ الصُّدُورِ, اس سے حیا کرو جو دلوں کے بھید جانتا ہے, جو آنکھوں کی خیانت کو جانتا ہے اس سے حیا کرو. کہتے ہیں یہ بات تو بہت بڑی تھی لیکن اس کا حسن ایسا تھا کہ مجھے اس کے باوجود اس کی طرف رغبت رہی اور میں مسلسل اس کو دیکھتا رہا. اس نے پھر مجھے کہا کہ کیا معاملہ ہے کہ تم میری طرف دیکھنا چھوڑتے نہیں ہو, کون سی چیز پسند آئی؟ تو کہتے ہیں میں نے اس کو کہا کہ تیری جھیل سی آنکھوں میں ڈوبنا چاہتا ہوں اور یہ میرے لیے ایک باعث کشش ہے. اس نے کہا تم رکو, شاید تمہارا مطلوب پورا ہو جائے. میں وہاں رکا اور وہ اپنے گھر چلی گئی. تھوڑی دیر کے بعد اس کی خادمہ تشت کے اوپر کپڑا ڈالا ہوا ہے اور میرے طرف بڑھایا. کہتے ہیں میں نے جب کپڑا اٹھایا تو اس کے اندر اس کی دو آنکھیں تھیں اور اس کے اوپر لکھا ہوا تھا کاغذ کے ٹکڑے پہ لا اریدو عیناً یفتتنو بسببہا احدن, میں ان آنکھوں کو رکھنا ہی نہیں چاہتی جس کی سبب سے ایک مومن فتنے میں پڑ جائے. کہتے ہیں کہ میں نے اپنی داڑھی کو پکڑا اور زاروں کے تار رونے لگا. میں نے کہا اے حسن بصری تو اس عورت سے بھی گیا گزرا ہے, اتنا خوف اس کے سینے کے اندر؟ کہتے ہیں میں داڑھی کو پکڑ کے زاروں کے تار رویا اور گھر چلا گیا. ساری رات میں نے توبہ میں گزاری. جب صبح کا سفیدہ طلوع ہوا میرے دل میں خیال آیا جس نے اپنی آنکھیں وار دیں اس سے بھی تو معذرت کر رہا ہوں, اللہ سے تو معافی مانگی. کہتے ہیں کہ میں
صبح اٹھا اور جب اس عورت کے گھر کے دروازے کے قریب پہنچا تو اس کا جنازہ نکل رہا تھا۔ میں پھر بڑا پریشان ہوا، واپس آیا، سارا دن مشکل میں گزارا، رات جب میں سویا تو وہ عورت مجھے خواب میں ملی۔ میں نے کہا کہ مجھے کوئی وصیت کرو، تو اس نے کہا اذا خلوتا فذکر اللہ، میں تجھے وصیت یہ کرتی ہوں جب تم تنہائی میں ہوا کرو تو اللہ کو یاد کیا کرو، وَإِذَا أَصْبَحْتَ وَأَمْسَيْتَ فَاسْتَغْفِرِ اللَّهَ وَتُبْ إِلَيْهِ، اور جب تم صبح کرو یا شام کرو تم استغفار پڑھا کرو اور اللہ سے توبہ کیا کرو۔ حضرت حسن بصری فرماتے ہیں کہ اس عورت کا یہ عمل مجھے توبہ کے راستے پہ ڈال لیا، پھر وہ حسن بصری زمانے کے امام اور مقتدا بنے۔ تو انسان جب عبرت حاصل کرنے پہ آتا ہے تو ایسے اسباب اس کے لیے مہیا ہو جاتے ہیں، توبہ کرنے میں دیر نہیں کرنی چاہیے۔ بعض بات بندہ سوچتا ہے کہ ابھی میرے بڑے کام پڑے ہوئے ہیں، جب میں بوڑھا ہوں گا، میں ریٹائرمنٹ لے لوں، میں بچوں کی شادیاں کر لوں، بس پھر فراغت ہو جائے گی، بچے کاروبار سنبھال لیں گے، پھر میں ہوں گا، مسجد ہوگی۔ یہ ایسا بندہ کہہ رہا ہے جس کی ملک ایک سانس بھی نہیں ہے، جو ایک سانس کا بھی مختار نہیں ہے، اور ایسے بات کر رہا ہے جس طرح سب کچھ اس کے قبضے میں ہو۔ تو توبہ کے اندر تاخیر نہیں کرنی چاہیے۔ بنی اسرائیل کے اس شخص کا واقعہ آپ کو پہلے بھی شاید میں نے کسی مجلس کے اندر عرض کیا تھا کہ جس کو طول عمل نے برباد کر دیا، اس کی نیکیوں کی وجہ سے اس کو خبر پہنچی کہ اس کی عمر 1000 سال ہے، تو اس نے کہا جب میری عمر اتنی لمبی ہے تو پھر میں عبادت کی بھٹی کے اندر کیوں جلتا رہوں، میں 900 سال گناہ کر لیتا ہوں اور 100 سال قبل توبہ کر لوں گا اور گناہوں کی معافی چاہ لوں گا۔ 900 سال گناہ کرتا رہا، 100 سال جب باقی رہا، خیال آیا، پھر سوچا ابھی بڑا وقت پڑا ہوا ہے، میں 90 سال مزید گناہ کر لیتا ہوں، 10 سال قبل میں جو ہے وہ توبہ کر لوں گا۔ 10 سال رہ گئے، پھر خیال آیا 9 سال گناہ کر لیتا ہوں، 1 سال قبل توبہ کر لوں گا۔ جب 1 سال رہ گیا پھر توبہ کی سوچ آئی تو کہنے لگا 12 ماہ ہوتے ہیں سال کے، میں 11 ماہ تک گناہ کر لیتا ہوں، 1 ماہ قبل میں توبہ کر لوں گا۔ پھر 1 ماہ بھی گزرا، ہفتے تک بات پہنچی، حتیٰ کہ 1 دن رہ گیا، اور پھر وہ کہتا تھا بھی فلاں فلاں گناہ میرا رہتا ہے وہ میں کر لوں، ایسی لت پڑ گئی تھی گناہ کہ بنی اسرائیل کا وہ شخص کہ جو اس انتظار میں تھا کہ بس یہ گناہ کر لوں اور یہ گناہ کر لوں پھر توبہ کر لوں گا، اچانک موت آئی اور موت نے اس کو دبوچ لیا اور وہ توبہ کے بغیر مر گیا۔ تو طول عمل، لمبی امید کہ ابھی وقت میرا بڑا پڑا ہوا ہے، پہلے تو پتہ ہی نہیں ہے کہ وقت موجود بھی ہے یا کہ نہیں، اگلی سانس آئے گی یا کہ نہیں، دوسری بات جو کیفیت اب ہے پتہ نہیں آگے ہو یا نہ ہو۔ شیطان کو جتنی مہلت دو گے، جتنی بیماری گھر کر جائے گی، اس قدر ہی اس کا ختم ہونا مشکل ہے۔ اس لیے جب گناہ کرے تو فوراً توبہ کر لے، گناہ مٹ جاتا ہے، اور اگر انسان کہتا ہے کہ نہیں نہیں یہ کر لوں پھر توبہ کروں گا، تو توبہ کو مؤخر کرنا انسان کو گناہ پر دلیر بنا دیتا ہے۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے جب انسان گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ پڑتا ہے، اگر وہ توبہ کر لے تو وہ مٹ جاتا ہے، دل شفاف ہو جاتا ہے، لیکن اگر وہ توبہ نہ کرے پھر دوبارہ گناہ کرے تو دل پر ایک اور سیاہ نقطہ پڑ جاتا ہے، پھر وہ گناہ کرتا رہتا ہے اور دل کے اوپر سیاہی پھیلتی رہتی ہے، حتیٰ کہ ایک دن آتا ہے کہ پورا دل اس سیاہی کی لپیٹ میں آ جاتا ہے، اور جب پورا دل سیاہ ہو جائے پھر گناہ کر کے بھی اس کو ندامت اور شرمندگی نہیں ہوتی۔ مومن تو جب گناہ کر بیٹھتا ہے تو محسوس کرتا ہے جس طرح پہاڑ کے نیچے آ گیا، ابھی گر جائے گا اور مجھے کچل دے گا، اور منافق یہ سمجھتا ہے گناہ کرنے کے بعد کہ بدن پہ مکھی بیٹھی تھی، ہلکے سے اشارے سے میں نے اس کو اڑا دیا، وہ مکھی کے بیٹھنے جیسی کیفیت کا احساس کرتا ہے منافق۔ تو جب دل سیاہ ہو جائے تو بندہ گناہ پہ گناہ کرتا ہے، زندگی گناہوں سے لتڑی ہوئی گزرتی ہے، لیکن توفیق توبہ نہیں ملتی۔ صاحبو زندگی بیت رہی ہے، ایک ایک لمحہ کٹ رہا ہے، ہم لمحہ لمحہ موت کے قریب ہو رہے ہیں، ہم سمجھتے ہیں ہم بڑے ہو رہے ہیں لیکن نہیں، ہم چھوٹے ہو رہے ہیں۔ جب گنتی الٹی شروع ہو جائے کام جلدی زیرو تک پہنچ جاتا ہے، سانسوں کی الٹی گنتی شروع ہے اور ہم لمحہ لمحہ قریب ہو رہے ہیں۔ رمضان کا موسم ہے، جمعۃ المبارک کا یوم سعید ہے، سہانی گھڑیاں ہیں، امٹتی ہوئی رحمتوں کی برسات ہے۔ فرمایا حدیث میں کہ ایک ساتھ جمعۃ المبارک میں ایسی ہوتی ہے جس میں جو دعا مانگو اللہ اسے قبول فرما لیتا ہے، اور حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں
کہ جس نے وضو کیا اور اچھا وضو کیا اور اس کے بعد دو رکعت نوافل ادا کیے اور اس کے بعد دعا استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ کہتے ہیں جس نے اس دعا کو پھر پڑھ لیا اگر اس کے گناہ ہیں وہ سمندر کی جھاگ کے برابر بھی ہو اللہ سارے معاف کرنا مالک تو گناہوں کو معاف کرنے والا ہے ہم ہی جہنم میں چھلانگے لگا رہے ہیں لیکن وہ تو کہتا ہے آجو میری رحمت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں اسیاں سے کبھی ہم نے کنارہ نہ کیا تو نے بھی مگر دل آزردہ ہمارا نہ کیا ہم نے تو جہنم کی بہت تدبیر کی تیری رحمت نے لے کر گوارا نہ کیا اس کی رحمتیں بندے کو آوازیں دے رہی ہیں یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم اے انسان تجھے کریم رب کے دروازے سے کس نے ہٹا دیا اللذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک جس نے تجھے پیدا کیا جس نے تجھے تخلیق کیا تجھے حسن اور جوانی دی تیرے اعضاء کو توازن اور اعتدال دیا ذرا دیکھ تو صحیح ماضی کو جھانک کر کے تو دیکھ تیرے ہاتھ تھے پکڑنے کا سلیقہ نہیں تھا تیری ٹانگیں تھی چلنے کا طریقہ نہیں تھا تیری زبان تھی بولنے کا اسلوب تجھے نہیں آتا تھا تو دودھ بھی مانگنا ہوتا تو روتا تھا ہم نے تیری ماں کے سینے میں تیرے لیے پیار ڈال دیا اگر ماں کے سینے میں پیار نہ ڈالتے بتا تو بچہ تھا تیری گندگی سے لتھڑ جاتا تھا ماں صاف کرتی تھی اگر ماں کے سینے میں یہ پیار نہ ہوتا تجھے کیڑے پڑ جاتے آج تیری چھاتی میں زور ہے آج ہاتھیوں کو تو بٹھا لیتا ہے آج شیروں کو تو نچا لیتا ہے زمانہ تیرا باج گزار ہے آج تو منسٹر ہے آج تو مولوی ہے آج تو مفتی ہے آج تیرے نام کی دہائی ہے آج تو عہدہ قضا پہ فائز المرام ہے آج تو عہدہ صدارت پہ فائز المرام ہے آج تو ناظم ہے آج دولت کی ریل پیل تیرے گھر میں ہے آج تیری فوجیں تیرے پشت پہ ہیں آج کوئی تجھے پوچھنے والا نہیں لیکن ذرا پلٹ کے دیکھ کہ ماضی میں تو تھا کیا اچھا پیچھے نہیں پلٹ کے دیکھنا تو ذرا آگے پلٹ کے دیکھ لے پھر دوبارہ ہو وہی حالت ڈنڈے کو پکڑ پکڑ کے چلے گا پھر ڈنڈا بھی جواب دے گا چار پائی سے لگ گیا فالج ہو گیا گھر والوں نے چار دن تو بڑی خدمت کی آخر انہوں نے بھی کام پہ جانا پھر بیویوں کے سپرد کر کے چلے گئے کتنی دیر خدمت ہوگی اب سارے تنگ آ گئے آہستہ آہستہ منہ سے یہ دعائیں نکلنے لگی اللہ بابے کو پردہ دے دے تو ٹھیک ہے بتا ہم تجھے پردہ نہ دیتے تو کیا کرتا ہم نے زندگی دی یہ بھی ہمارا احسان اب تو اس حالت میں ہے کہ تیرا دھڑ مارا گیا چارپائی پہ لگ گیا بولو براز اوپر مصیبت بن گئی گھر والے بھی تنگ تجھے اندر سے نکال کر برامدے میں رکھ دیا کہ بابا کھانستا ہے بچے ڈسٹرب ہوتے ہیں جراثیم پھیلتے ہیں اب تجھے باہر رکھ دیا گیا تو اپنے آپ سے تنگ آ گیا ڈاکٹر کو کہتا ہے لگا زہر کا ٹیکہ ڈاکٹر زہر کا ٹیکہ بھی لگائے بتا تجھے موت نہ آئے تو کیا کرے ہم نے تجھے زندگی دی یہ بھی ہمارا احسان فَأَمَاتَهُ ہم نے تجھے موت عطا کی یہ بھی ہمارا احسان فَأَكْبَرَهُ اگلی کہانی بھی سن کتا بھی تو مرا تھا گسیٹ کے روڑی پہ نہیں ڈال دیا بکری بھی تو مری تھی گسیٹ کے روڑی پہ نہیں ڈال دیا اگر تجھے بھی پکڑ کے روڑی پہ ڈال دیا جاتا تو کیا کر سکتا تھا لیکن ہم نے کہا نہیں نہیں یہ میرا شاہکار ہے اس کو غسل دو بیری کے پتے بھی ڈال لو صفائی ستھرائی خوب ہو جائے چٹے لباس کا کفن دو سند سند پہ خوشبو ملو اب سارے تجھے دیکھنے آ رہے ہیں تو دولہا بنا تیرا منہ دیکھنے سارے آ رہے ہیں ساری بستی امڈی آ رہی ہے تجھے دیکھنے کے لیے پھر تیری چار پائی اٹھی چار بندوں نے اٹھایا کندھا بدل بدل کے چلتے ہیں ہر ایک کی خواہش ہے کہ میں کندھا دے لوں پھر میں نے کہا تیز نہ چلنا میرے شاہکار کو کہیں جھٹکا نہ لگے پھر تیرا اعزاز اور تیرا پروٹوکول کہ امام کعبہ بھی ہو تو وہ پیچھے اور تجھے آگے رکھا گیا انسان ذرا غور تو کر تو کس چیز پہ نازا ہے اور بھول گیا اس رب کو آ جا اس کی رحمت کی باہیں کھلی گئی وہ بلا رہا ہے تجھ کو آ جا پلٹ کے آ جا آنا تو تو نے ہے ہی کل جو کفن میں منہ چھپا چھپا کے آتا پھرے گا آج کھلے منہ آ جا اس کی رحمتیں آواز دے رہی ہیں یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم صاحبو جوانی کی توبہ بہت بڑی دولت ہے جو جوان ہیں وہ جوانی کے ایک ایک لمحے کو غنیمت سمجھیں وہ جوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری حضور فرماتے ہیں کل قیامت میں جب کوئی سایہ نہیں ہوگا اللہ اسے اپنے عرش کا ٹھنڈا سایہ نصیب فرمائے اور بڑھاپے کے اندر بھی توبہ بڑی دولت ہے گو جوانی کی فضیلت زیادہ ہے
لیکن بڑھاپے کے اندر بھی توبہ نصیب ہو جائے تو یہ بھی بہت بڑا اعزاز ہے، ورنہ ہوتا یہ ہے کہ قبر میں ٹانگیں ہوتی ہیں اور گناہ پہ گناہ کیا جا رہا ہے۔ وہ کیا کہا تھا میاں محمد بخش عارف کھڑی رومی کشمیر نے کہ ہڈیاں کمبن گوڈے کھڑکن تے اڑ گیا لک تیرا، اجے بھی بدیوں باس نہ آیا جیو مرد دلیرا۔ اے انسان کدھر بھٹک رہا ہے، مالک تجھے آوازیں دے رہا ہے۔ کبھی بھاگے ہوئے کو بھی یوں آوازیں دی جاتی ہیں، کبھی در چھوڑ کے بھاگنے والے کو بھی یوں بلایا جاتا ہے، لیکن کہتا ہے توبو اللہ، آ جاؤ، میری رحمت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، ابھی مغرب سے سورج طلوع نہیں ہوا، میرے بندے جب تو توبہ کا ہاتھ پھیلائے گا میں تیرے گناہ جو ہیں وہ فرشتوں کے خیالوں سے بھی مٹا دوں گا، نامہ اعمال سے بھی مٹا دوں گا، جو زمین گواہ بنی ہے وہ بھی گواہی دینا بھول جائے گی، تیرے اعضا بھی بھول جائیں گے، گناہ تجھے بھی یاد نہیں رہیں گے اور ان چار گواہوں کو یاد نہیں رہیں گے۔ کل قیامت کے دن جب رب کے حضور ملے گا تو کوئی گواہ تیرے گناہوں کا وجود نہیں ہوگا۔ آ تو صحیح، جھولی پھیلا تو صحیح، ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں، ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے کوئی رہ روے منزل ہی نہیں۔ آؤ، توبہ کا دروازہ کھلا ہے، اس کی رحمتوں کا دروازہ واہ ہے، اس کی کرم نوازیاں تمہیں آواز دے رہی ہیں، جھجک آتی ہے اس کے در پہ آتے ہوئے، چلو میرے نبی کا وسیلہ لے کر آ جاؤ۔ وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ، اگر تم گناہ کر بیٹھے ہو، اپنی جانوں پہ ظلم کر بیٹھے ہو، آؤ تمہیں توبہ کا ایک اور راستہ دکھاؤں، آسان راستہ، کہ تم میرے نبی کی چوکھٹ پہ آؤ اور یہاں آ کے معافی مانگو، پھر میرا نبی تمہارے لیے ہاتھ اٹھا دے۔ تم تو معافی مانگنے آئے تھے، لوجد اللہ تواب رحیمہ، توبہ تو ملنی ہی ملنی ہے، نبی کو ساتھ لے آئے ہو، میں رحمت بھی فرما دوں گا، اضافی رحمت اپنی جانب سے فرماؤں گا، آؤ تو صحیح میری چوکھٹ پہ۔ اللہ کے محبوب کی چوکھٹ پہ صحابہ آیا کرتے تھے اور محبوب کے جب ہاتھ اٹھتے تو پھر دعائیں قبول ہوتی، توبہ کے دروازے کھل جاتے اور اللہ کی رحمتیں برستیں۔ ابو لبابہ کی توبہ کا واقعہ کتب حدیث کے اندر موجود ہے اور دیگر صحابہ کی توبہ کے واقعات موجود ہیں۔ حضور کے انتقال کے بعد حضور کی قبر پہ چلے جاؤ، امام آتا بھی کہتے ہیں کہ میں حضور کے روزے پہ بیٹھا تھا، ایک دیہاتی آیا اور حضور کے روزے پہ کھڑا ہو کے کہنے لگا، حضور میں گناہوں کی بخشش کے لیے آیا ہوں اور بغیر مغفرت کے تو نہیں جاؤں گا۔ کہتے ہیں وہ اس قدر فریاد کرتا رہا، روتا رہا کہ مجھے اس کی حالت پہ ترس آ رہا تھا، جب وہ چلا گیا میری آنکھ لگ گئی، آنکھ لگی تو خواب میں حضور کی زیارت نصیب ہوئی، اور آقا کریم نے فرمایا قم یا عتبی، عتبی اٹھو اور اس عرابی کو تلاش کرو، اور جب مل جائے تو میری طرف سے جنت کی بشارت دے دو۔ اور صاحب مدارک نے ایک روایت لکھی ہے کہ ایک شخص حضور کے روزے پہ آیا اور حضور کے مبارک روزہ کی مٹی کو، تربت نور کو اپنے سر میں ڈال رہا ہے اور کہتا ہے میں تو گناہوں کی بخشش کے لیے آیا ہوں۔ یہ حضور کے انتقال سے 3 دن کے بعد کا واقعہ ہے۔ وہ کہتا ہے میں تو مغفرت کے بغیر جانا ہی نہیں ہے، وہ تو چلا گیا لیکن یہ جم کے بیٹھ گیا، غنی کے در پہ ڈیرے جما دیے، کہا میں تو نہیں جاؤں گا جب تک میری مغفرت نہ ہو۔ فنودیا من القبر انہ قد غفر لک، صاحب مدارک لکھتے ہیں گنبد خضرہ سے آواز آئی، جا تیرے گناہوں کو معاف کر دیا گیا، مجرم ہو تو منہ اشکوں سے دھوتے چلے آؤ، آؤ در تواب پہ روتے چلے آؤ، قرآن میں مذکور ہے بخشش کا طریقہ، سرکار کی دہلیز سے ہوتے چلے آؤ۔